نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما ناظرین اکرام پروگرام شروع کرنے سے پہلے ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں اس بات سے معافی مانگتی ہوں کہ یا رب العالمین مجھے ان تمام گناہوں سے ان تمام الفاظوں سے بچانا کہ جس سے کسی کی دل آزاری ہو یا کسی کا گھر خراب ہو آج بھی اسی دعا کے ساتھ اور صرف اس دعا کے ساتھ کہ یا اللہ میرے کسی کہے ہوئے جملے سے کسی کے گھر کو آباد کر دینا کسی کو راہ راست پر لے آنا اسی دعا کے ساتھ آج اس پروگرام کا آغاز کرنے جا رہی ہوں آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کو آپ کی میزبان سحر شیخ کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمیشہ زندگی میں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ کچھ بہترین کچھ اچھا کر جائے تاکہ جب اس دنیا سے رخصت ہوں تو ہمیں اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے اور یہی کوشش انسان کو اس کی منزل کی جانب لے چلتی ہے جب منزل کی بات آتی ہے تو منزل تک پہنچنے کے لیے راستے بڑے پیچیدہ ہوتے ہیں کبھی خوشی آتی ہے کبھی غم آتا ہے کبھی دن لمبا لگنے لگتا ہے کبھی راتیں لمبی لگنے لگتی ہیں موسم کا رد و بدل ہماری زندگیوں میں کیا تبدیلی لاتا ہے ہمارے مزاج میں کیا تبدیلی لاتا ہے ہمارے رہن سہن میں کیا تبدیلی لاتا ہے اور پھر ان تمام چیزوں کا نچوڑ اگر ہم اپنی زندگی میں شامل کر لیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بہت ساری غلطیاں بھی کرتے ہیں ہم بہت ساری اچھائیاں بھی کرتے ہیں لیکن اصل مقصد صرف ایک ہی رہنا چاہیے اور وہ ہے راہ راست پر چلنے کا سیدھے راستے پر چلنے کا کوشش کریں کہ آپ کے سامنے جتنی بھی مشکلیں آئیں ان کے سامنے ڈٹ جائیں جتنے بھی جھوٹ فریب آسیب آپ کا پیچھا کریں ان کے سامنے ڈٹ جائیں اور سچ اور ہدایت کا راستہ پائیں یہی ہم سب کی زندگیوں کے لیے بہترین ہے ناظرین اکرام آپ کو یاد ہوگا پچھلے بار بھی ہم اسی قسم کی گفتگو کر رہے تھے لیکن یہ گفتگو منسلک تھی ایک رشتے کے ساتھ اور وہ رشتہ تھا ایک بیوی کا میاں کے ساتھ رشتہ یعنی ایک اچھی بیوی کی خصوصیات وہ خصوصیات ہم نے آپ کے درمیان بیان کی لیکن ناکافی رہی آج دوبارہ اس موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہیں میرے خیال میں اس وقت وقت ہو رہا ہے ایک مختصر سے بریک کا جی جناب ہم واپس آ رہے ہیں کیونکہ ابھی ہمارے پاس وقت ہے اور ناظرین اکرام آپ ہمارے ساتھ رہیے گا اس لیے کہ ہم بات کر رہے ہیں میاں اور بیوی کے رشتے کے بارے میں اور آج ہم اسی کو کنٹینیو کرتے ہوئے اپنی مہمان کی جانب چلیں گے جو اس وقت ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں پچھلے ہفتے بھی ہمارے ساتھ موجود تھیں آپ کی سیر حاصل گفتگو ہم سب کے لیے یقیناً بہت ہی بہترین اور ہم سب کی زندگیوں کے لیے بہت ہی بہترین ثابت ہوتی ہے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے محترمہ امتیاز جاوید خاکری صاحبہ آئیے ان کی جانب چلتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام اچھا جناب اس سے پہلے کہ اب میں مزید بات کو آگے بڑھاؤں تعارف کے سلسلے کے فوراً بعد ہم دونوں یہاں پر موجود ہیں آپ کہیں مت جائیے گا کیونکہ میری پہچان کے ساتھ اچھی بیوی کی خصوصیات لیے ہم یہاں پر موجود ہیں اس موضوع کے ساتھ آپ سے کریں گے ملاقات ایک مختصر سے بریک کے بعد